बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, मिस्र का खासा है कि अक्सर से बाद औकात ज़बान से अल्लाह की अज़मत व मोहब्बत का एतराफ़ करता है, लेकिन उसका दिल अकेले खुदा के ज़िक्र और हम्द व सुना से खुश नहीं होता। हाँ, दूसरे देवताओं या झूठे माबूदों की तारीफ़ की जाए तो मारे खुशी के उछलने लगता है। यही मिश्रिक का हाल होता है मेरे प्यारे दोस्तों। जो मिश्रिक होता है, जिसके आसार उसके चेहरे पर नुमाया होते हैं, अफसोस यही हाल आज बहुत से नाम निहाद मुसलमानों का देखा जाता है कि खुदाए वाहिद की कुदरत व अज़मत और उसके इल्म की ला मोहम्मद महदूद वसात का बयान हो तो उनके चेहरों पर इनकबाज बेचैनी के आसार जाहिर होते हैं। मगर दोस्तों, बस यही आपसे गुजारिश करूंगा, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दिया करो। मगर नाजरीनों, मगर किसी पीर फ़कीर का जिक्र आ जाए और झूठी सच्ची करामात अनाप शनाप बयान कर दी जाए तो उनके चेहरे खिल पड़ते हैं और दिलों में जज्बात मुसरत व अनबसात जोश मारने लगते हैं। आज के मुसलमानों का हाल यही है। बस मुसलमान खाली दौलत के पीछे पागल है, चाहे वो जिस हाल में भी उसको दौलत मिल जाए। उसका ईमान भी आज के दौर में मुसलमानों का दौलत ही बन गया है दोस्तों। जो दौलत के ही लिए वो मारे मारे फिरते हैं, बल्कि बसा औकात तौहीद खालिस का बयान करने वाला उनके नज़दीक मुनकर औलियाए समझा जाता है, जो ऐसी वैसी अबाल सबाल जो दुनिया की बातें बताता है और दोस्तों उनका काम भी बन जाता है, लेकिन वो उसको नाउज़ुबिल्लाह खुदा समझ बैठते हैं। बोलते हैं कि ये मेरा बहुत बड़ा पीर है और वो ही सब कुछ है मेरा। तो क्या तुमने उस शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया है? आज के मुसलमान ये वही लोग हैं। अल्लाह ने उसके इल्म के बावजूद उसको गुमराही में डाल दिया है, उसके कान और दिल पर मोहर लगा दी और उसकी आँख पर पर्दा डाल दिया है। ऐसे शख्स को कौन हिदायत देता है और कौन दे सकता है? क्योंकि इनको माल की पड़ी है, दुनिया में दौलत की पड़ी है। कोई पीर फकीर इनको बता दे किस तरह से दौलत आ जाएगी तो वो उसी को अपना सब कुछ समझ बैठते हैं। नाउज़ुबिल्लाह। ख्वाहिश को अपना माबूद बनाने का मतलब ख्वाहिश को अपनी ज़िंदगी में सबसे बरतर मुकाम देना है, यानी कि ख्वाहिश को सबसे ऊंचा मर्तबा, जैसे कि आज के हर घर में होता है मुसलमान के खास करके। क्योंकि बच्चा जब पैदा होता है, बड़ा होता है, उसके कान में कुरान पाक या दीन या इस्लाम की बातें नहीं भरी जाती, उसके दिल में भरा जाता है, कान में भरा जाता है। तू बड़ा होके दुनिया में क्या कितना मर्तबा पाएगा, तुझे बहुत सारे काम करने हैं, तुझे दुनिया में बड़े बड़े डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, पता नहीं क्या क्या बनना है तुझे पैसे कमाने के लिए। तो जो शख्स अपनी ख्वाहिश के तहत सोचे और अपनी ख्वाहिश के तहत अमल करे, वो गोया अपनी ख्वाहिश ही को अपना माबूद बनाए हुए है। आज के दौर में यही चल रहा है दोस्तों। ख्वाहिश मायने रखती है। आदमी की अकल सही और गलत को पहचानने की कामिल सलाहियत रखती है, मगर जो शख्स अपनी अकल को अपनी ख्वाहिश का ताबे बना ले, उसका हाल ये हो जाता है कि उसके सामने हक के दलाइल आते हैं, मगर वो उनके वजन को महसूस नहीं कर पाता। वो हर बात के जवाब में एक झूठी तोजा पेश करके उसे रद्द कर देता है। आदमी की ये रोज़ आखिरकार उसकी अकली कोतों को मनमसुख कर देती है, यानी कि सुन कर देती है। उनके कान अल्फाज सुनते हैं, मगर उनके मायने तक उनकी पहुंच नहीं होती। उसकी आँख हकीकत को देखती है, मगर वो उससे सबक नहीं ले पाती। क्योंकि दोस्तों, अब कोई भी मर जाए
اور ہمیں اس سے عبرت ملتی ہے، عبرت پاتی ہے کہ لے کے کیا آیا۔ لیکن اس انسان کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے، لیکن وہ عبرت پانے کی تو کوشش بھی نہیں کرتا۔ لگتا ہے وہاں سے واپس آیا، پھر مال کے پیچھے، پھر سوچ پہ پڑ گیا۔ ابھی دفنا کے اپنے ہی رشتہ دار کو آیا، اور بس آتے ہی یار مجھے فلاں کام رک گئے، فلاں کام کرنا تھا، اس میں گھاٹا نہ ہو جائے، اس سے زیادہ منافع کمانا ہے، خالی دنیا کی باتیں۔ یہی آج کے دور میں چل رہا ہے میرے دوستو۔ اس کے دل تک ایک بات پہنچتی ہے، مگر وہ اس کے دل کو تڑپانے والی نہیں بنتی۔ عقلی قوتوں کو خدا نے ہدایت کے داخلے کا دروازہ بنایا ہے، مگر جو شخص اپنی خواہش پرستی ان دروازوں کو بند کرے، اس کے اندر ہدایت داخل ہوگی تو کسی راستے سے ہوگی۔ میرے پیارے دوستو، سب سے بڑی روحانی روگ کی نشاندہی، روحانی طور پر سب سے بڑا روگ اور سب سے زیادہ خطرناک بیماری عجب نفس ہے، کیونکہ یہ نفس وہی خواہشات پیدا کرتا ہے دوستو۔ اور یہی نفس اور سب سے بڑا جہاد قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اپنے نفس سے جہاد کرو۔ اگر نفس سے جہاد کر لیا تو آخریت تمہاری پکی، جنت پکی۔ اور دوستو یہی بات قرآن پاک میں بار بار اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور غرور کی ہے، جس کی وجہ سے فرد سمجھتا ہے کہ میرا محدود دماغ اس قابل ہے کہ تمام مسائل و حکومتوں کا بیک وقت احاطہ کر سکے، از بس کے مجھے کسی دوسرے کی اطاعت کی قطعا ضرورت نہیں، میں خود دانا اور سمجھدار ہوں، معاملات میں بصیرت تامہ رکھتا ہوں، اور خیر دسر میں جو فرق ہے اس کو بخوبی محسوس کرتا ہوں۔ اس لیے مذہب اور دین اگر میرے اندیے کے موافق ہے تو درست ہے، اگر میرے اندیے اور اس میں توافق نہیں ہے تو پھر درست نہیں ہے۔ یعنی کہ یہ کہتا ہے بندہ کہ اگر میرے دین میری طرح سوچنے کا بتاتا ہے تو پھر تو یہ اچھا ہے، نہیں تو یہ اچھا نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ نفس کی بات آئی ہے میرے دوستو۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ بولتے ہیں اپنے نفس سے جہاد کرو لوگے تو تمہاری آخریت سمجھ جائے گی۔ اور دوستو خواہشات کا گلا گھوڑ دو، کیونکہ خواہشات نفس سے ہی پیدا ہوتی ہے دوستو۔ یہی دو چیز ہیں انسان کی، نفس اور خواہشات۔ تو میرے دوستو کیونکہ میرے افکار و تصورات میں قطعیت و صحت کی پوری استعداد موجود ہے، ان میں کسی غلطی کا امکان نہیں۔ مکہ والوں کی بالکل یہی ذہنیت تھی جو کہ آج کے دور میں دوستو چل رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ۔ یہی مکہ والوں کی، قریش کی یہی ذہنیت تھی۔ وہ بھی اتنے سب سے زیادہ مشرک تھے دوستو، وہ اسی روحانی روگ میں مبتلا تھے کہ ہمارے خرافات دینی ہی قرین عقل وہ دو دانش ہیں، اپنی خواہشات و خیالات کے انہوں نے خدا سمجھ رکھا تھا اور خدا کے بت بنا کے رکھے تھے مکہ میں دوستو۔ آپ بخوبی جانتے ہو ان کا احترام اسی طرح کرتے تھے جس طرح خدا کے کام کا احترام کیا جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ یہ لوگ باوجود جاننے اور علم رکھنے کی بھی گمراہ ہیں، کیونکہ عذرا کبر و غرور یہ حق کی آواز کو سننے کے لیے ہی تیار نہیں ہے۔ تو میرے پیارے دوستو یہی ان لوگوں کا حال تھا۔ وہ اپنے مکہ میں کس طرح بتوں کو، ایک چھوٹا بت، ایک بڑا بت، ایک وہ بڑا کام کرے گا، یہی، لیکن کس لیے؟ اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے۔ اپنی خواہشات بس ان کی پوری ہونی چاہیے، نفس پوری ہونی چاہیے۔ تو میرے دوستو تقوی بدولت فرقان کی صلاحیت کا عطا ہونا، مومنو اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے تو وہ تمہارے لیے فرقان بہم پہنچائے گا اور تم سے تمہارے گناہوں کو دور کرے گا، کیونکہ دوستو اللہ تعالیٰ کا یہی فرمان ہے، اگر اللہ تعالیٰ کی تقوی اختیاری کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم میں اور تمہارے مخالفین میں فیصلہ فرمائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ تقوی کی برکت سے حق تعالیٰ تمہارے دل میں ایک نور ڈال دے گا، جس سے تم ذوقا دو جدانا حق و باطل
اور نیک وے حد میں فیصلہ کر سکوگے، یعنی کہ دوست حق اور باطل، یعنی کہ حق کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے تم فیصلہ کر سکوگے۔ یہی اللہ تعالیٰ نے بار بار اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اپنے بندے سے، کیونکہ قرآن کتاب نہیں ہے میرے پیارے دوستو، یہ اللہ تعالیٰ نے ایک خلیفہ ہمارے لیے تا قیامت تک قرآن پاک کو بنا دیا ہے ایک مسلمان کے لیے۔ فرقان کے معنی ہیں فرق کرنے والی چیز، یہاں فرقان سے مراد حق و باطل کے درمیان فرق کرنے کی صلاحیت ہے۔ آدمی اگر اللہ سے ڈرے وہی کرے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے اور اس سے بچے جس سے اللہ نے منع کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالی وہ انسان کبھی بھی خسارہ میں نہیں رہے گا، تو اس کو اس بات کی توفیق ملتی ہے کہ وہ حق و باطل کو ایک دوسرے سے الگ کر کے دیکھ سکے۔ تو میرے پیارے دوستو، ابھی بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، ابھی بھی وقت ہے، سمجھ جاؤ، اللہ کے حکم پہ چلو اور اللہ کا فرمان کیا ہے اس پہ عمل کرو۔ آمین ثم آمین۔